أكمل الجحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الظالمين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين فحاجه قومه قال تحاجوني في الله وقد هدانا ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. اب کہا کیا تم ان بتوں کو اپنا معبود بناتے ہو ان مورتیوں کو اپنا معبود بناتے ہو میں تو تمہیں اور تمہاری قوم کو صریح گمراہی میں دیکھ رہا اور اس طرح ہم دکھانے لگے ابراہیم کو زمین اور آسمان میں اپنی بادشاہت تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں ہو جائے. تو ایک رات جب رات چھا گئی تو اس نے ایک تارا دیکھا, کہنے لگا یہ میرا رب ہے. لیکن جب ڈوب گیا تو اس نے کہا مجھے ڈوبنے والوں سے محبت نہیں ہے. پھر جب اس نے چاند کو دیکھا چمکتا ہوا تو کہا کہ یہ میرا رب ہے. لیکن جب وہ ڈوب گیا تو اس نے کہا کہ اگر میرا اللہ مجھے ہدایت نہ دے تو میں تو گمراہ لوگوں میں سے ہو جاؤں. پھر جب اس نے سورج کو دیکھا چمکتا ہوا تو کہا یہ میرا رب ہے, یہ تو بہت بڑا ہے. لیکن جب وہ بھی ڈوب گیا تو اس نے کہا کہ اے میری قوم, تم اللہ کے ساتھ جنہیں شریک کرتے ہو میں ان سے بیزار ہوں. میں اپنا چہرہ اللہ کی طرف کرتا ہوں, اس خدا کی طرف جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا ہے. میں یکسو ہو کر اسی کا ہوں اور میں مشرک نہیں ہوں. تب اس کی قوم اس سے جھگڑنے لگی. ابراہیم نے کہا کیا تم مجھ سے اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہو جبکہ اس نے مجھے ہدایت دی ہے. تم جنہیں خدا کے ساتھ شریک کرتے ہو میں ان سے ڈرتا نہیں ہوں کیونکہ وہی ہوتا ہے جو میرا اللہ چاہتا ہے. اس کا علم ہر چیز پر پھیلا ہوا ہے. کیا تمہیں اس بات کا ہوش نہیں میں کس طرح ڈر سکتا ہوں ان معبودوں سے جنہیں تم نے شریک کیا ہے جبکہ تم نہیں ڈرتے اس بات سے کہ تم نے اللہ کے ساتھ شریک کیا ہے جس کے لیے اس نے کوئی دلیل نازل نہیں کی ہے. ہم میں سے کون سا فریق ہے جو امن کا مستحق ہے؟ کیا تم یہ بات جانتے ہو؟ اگر تم یہ بات جانتے ہو یقیناً وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ آلودہ نہیں کرتے, امن انہی کے لیے ہے, ہدایت پر بھی انہی ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ, ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ آزر سے کہا کیا تم ان مورتیوں کو اپنا خدا سمجھتے ہو؟ پچھلی درس میں
تفصیل سے آپ سن چکے ہیں اسلام کا جو نقطۂ نظر ہے کائنات کے بارے میں، اللہ کے بارے میں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اللہ ہی مالک کائنات ہے، وہ ہمارا خالق ہے اور وہ مالک ہے. مالک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہماری جسم کا مالک نہیں، بلکہ ہمارے اعضاء و جوارح، ہمارے احساسات اور ہماری طرز زندگی کا بھی وہی مالک ہے. مالک ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ درحقیقت ہم دوسروں کی ملکیت میں ہوں اور اللہ کو زبان سے مالک کہتے رہیں. جس نے ہمیں پیدا کیا ہے وہ ہمارے پورے وجود کا مالک ہے، کیونکہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے. اپنے پیدا ہونے کی صفت کی بنا پر وہ ہمارا خالق ہے. اللہ الخلق والامر، جو خالق ہو وہی مالک ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالی ہمارا مالک ہے اور اسی کی سلطنت پوری کائنات پر پھیلی ہے، زمین و آسمان میں. اور جیسا وہ آسمانوں میں پروردگار ہے، اسی طرح وہ زمین پر بھی پروردگار ہے. اور جیسا وہ آسمانوں پر بادشاہ ہے، اسی طرح وہ زمین پر بھی بادشاہ ہے. یہ اسلام کا نظریہ ہے جو بیان کیا گیا پچھلی آیات میں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رسالت کی دلائل دی کہ میں خدا کا رسول، قرآن کریم خدا کی کتاب ہے. اس بات کو آپ نے بیان فرمایا، یہ تفصیل سے آپ سن چکے ہیں، ذہن میں آپ کے ہوگا. یہاں اب یہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے، دوسری بات شروع ہو رہی ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ آزر سے کہا، یہ پورا قصہ اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے. تو یہ قصہ کیوں بیان ہو رہا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کا قصہ کیوں شروع ہوا، کیوں بیان فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کے قصے؟ اس کے بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ دعوت جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں، اللہ کی کامل خالقیت اور مالکیت کی، کہ وہی ہماری زندگی ہے، ہمارے شب روز کا مالک ہے، اور یہ کہ ہمیں ایک روز اللہ کے سامنے اپنے اعمال کا جواب دینا ہے، اس طرح بھی ہم کرتے ہیں. یہ دعوت میں کوئی نیا نہیں ہوں جو دے رہا ہوں، نیا میں نہیں ہوں، مجھ سے پہلے کسی نے ندی ہو ایسا نہیں ہے کہ میں نے اپنی طرف سے بنا لی ہے یہ بات. یہی بات ابراہیم علیہ السلام نے کہی، تم جن سے دعویٰ کرتے ہو، تم کہتے ہو کہ ہم ان کی ملت میں ہیں اور ہم ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ مکے کے جتنے قریش تھے وہ اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کہا کرتے تھے، ملت ابراہیم ہی کہتے تھے، اور یہ کہتے تھے کہ ہم تو ان کے طریقے پر چلتے ہیں اور ہم کسی نئے دین کو نہیں مانیں. بزرگوں کا جو ہمارا طریقہ ہے اس پر چلتے ہیں، نئی باتیں جو نئی نئی اٹھ رہی ہیں اس کو ہم نہیں مانتے، جو چلا رہا ہے بزرگوں سے. اسی بات سے استدلال کر رہا ہے قرآن کریم، واقعتا اگر تم بزرگوں کے ماننے والے ہو، واقعتا تم ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے ہو جیسے تم کہتے ہو، تو یہ بات انہوں نے بھی کہی. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے گھر گھر بانٹ دیا، ان پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے قوم سے جھگڑا مول لے لیا، ان پر یہ الزام ہے کہ یہ بزرگوں کے راستے پر نہیں چلے، نوجوانوں کو ساتھ لے کر کے انہوں نے نئی بات کہنا شروع کر دی جس سے گھر گھر بیٹھ گیا اور شاد پھیل گیا، دل پھٹ گئے. یہی سب کچھ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھی ہوا ہے، ان کی قوم نے بھی ان کو نکال دیا، وہاں چاہو قوم، وہ بھی اپنے گھر میں لڑے، اپنے باپ سے جو ہے الوداع ہو کر کے آ گئے. ان کو تو اپنے باپ سے لڑنا پڑا اس نظریے کے لیے، اپنا وطن چھوڑ کر کے چلے گئے در در تمام ملکوں میں، تمام صحرائے سے سنائے میں اور کہاں کہاں بھٹکتے رہے. پوری زندگی ان کی گزر گئی اسی بات میں پوری زندگی ان کی گزر گئی. تو جب ابراہیم علیہ السلام، تم جن کے ماننے والے ہو، وہ ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی اس دعوت کو پھیلانے میں گزر گئی ہو، یہی بات کہنے میں، اور ٹھیک یہی الزامات ان کے اوپر بھی لگائے گئے جو تم میرے اوپر لگاتے ہو، تو یہ کوئی نئی بات نہیں، یہ تو ریپیٹیشن ہے، وہی ہو رہا ہے جو پہلے ہوا تھا. سچ بات کہنے والوں کو ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ نئی بات کیا ہے، ہمارے بزرگوں میں ایسی بات نہیں کہی گئی، یہ تو کچھ لوگوں کو بھڑکا رہے ہیں، بہکا رہے ہیں، گھر گھر بانٹ رہے ہیں، گھر میں انتشار پیدا کر رہے ہیں، لوگوں میں انتشار پیدا کر رہے ہیں ذہنی میں. یہ بات ہمیشہ کہی جاتی ہے. مجھے کیا کہہ رہا ہو، یہ تو ابراہیم علیہ السلام کے لیے بھی کہی گئی. یہ مطلب ہے اس بات کی نالش کا. پچھلے ہفتے میں نے مثال دی تھی کہ ایسی مثال ہے جیسے کہ مثلاً ہم یوں کہیں، بدعت کے رد کے اندر ہم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی تحریرات پیش کریں اور کہیں کہ آپ کا غریب طالبین نے اس طرح سے لکھا ہے، ان لوگوں سے جو ان کے متقیدین، ان سے ہم کہیں کہ دیکھیے وہ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں. اس طرح کی بات کہ اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو پیش فرما رہا ہے، جن کو ماننے کا دعویٰ کرتے تھے مشرکین مکہ اور جن کی ملت میں ہونے کا دعویٰ کرتے تھے. وہ اس قال ابراہیم لابیہ آزر، اپنے باپ آزر سے کہا تھا ابراہیم علیہ السلام نے. آزر کا لفظ اللہ تعالیٰ نے خاص طور سے مینٹین کیا اس لیے کہ آزر یہ لفظ، اس میں اختلاف ہے کہ ان کے باپ کا نام کیا ہے ابراہیم علیہ السلام. تورات میں کہیں کچھ نام بتا دیا ہے، کہیں کوئی نام، تو اس اختلاف کو دور کرنے کے لیے صاف طور سے کلیئر کر دیا اللہ تعالیٰ نے کہ آزر لے ابھی آزر.
اتتخذ اصناما الها, کیا تم ان بتوں کو اپنا معبود بنا رہے ہو؟ یہ ایک بہت اہم مقام ہے اس دعوے میں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ پیغمبروں نے کبھی بھی وقت کے اجتماعی نظام سے ٹکر نہیں لی, ان کی تو ساری سرگرمیاں صرف مورتی پوجا ختم کرنے تک محدود تھیں. اس لیے ابراہیم علیہ السلام آئے, اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی کہا کہ بتوں کو مت پوجو, اور آپ نے بھی خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کیا. آپ نے جب فتح مکہ کیا تو اس کے نتیجے میں آپ نے خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کیا. ابراہیم علیہ السلام کی بھی یہی بات قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ بتوں کی پرستش مت کرو. تو معلوم یہ ہوا کہ شرک نام ہے بت پوجنے کا, اور انبیاء کرام کی دعوت کا جو ٹارگیٹ ہوتا ہے وہ یہ کہ بت پرستی نہ ہو, اس لیے آتے ہیں انبیاء کرام. اور یہ بات جو تم کہہ رہے ہو کہ تمام زندگی کے اوپر اللہ کے احکامات کو نافذ کرنے کے لیے انبیاء کرام آتے ہیں, تو قرآن سے اس بات کی کوئی دلیل نہیں ملتی. یعنی انبیاء کرام اس لیے آتے ہیں کہ وقت کے نظام سے ٹکرائیں اور اللہ کی دین کو غالب کریں, یہ بات کہیں نہیں ہے, یہ تو آپ کی بنائی ہوئی بات ہے. قرآن کریم تو صرف یہ کہتا ہے کہ انبیاء کرام بتوں کو بت پرستی نہ ہو, یعنی گویا مورتی پوجا ختم کرنے کے لیے آتے ہیں. یا یوں کہیے کہ جیسے سوامی دیان سرسوتی کی تحریک تھی کہ سر مورتی پوجا نہیں ہونی چاہیے, آریہ سماجیوں کی تحریک ہے, ایسی کوئی تحریک تھی انبیاء کرام, پتھر کا بت نہیں پوجنا چاہیے, اس لیے آتے ہیں اور کوئی مقصد نہیں ہوتا. تو اس کو آپ سمجھ لیں کہ یہاں کیا ہے, پوزیشن کیا ہے. ابراہیم علیہ السلام 2100 برس پہلے, آج سے 4000 برس پہلے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے 2100, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 2100 برس پہلے عراق کے شہر پور میں آ پیدا ہوئے. اور شہر عراق کا شہر تھا, برابر میں اس کے دوسرا شہر تھا لرساس کا نام تھا. اور عراق اس طرح سے تقسیم تھا اس وقت کہ شہروں میں الگ الگ دیوتا ہوتے تھے, ہر شہر کا الگ. یہاں کا سورج دیوتا ہے, اس لیے لرسا جو شہر تھا اس کا دیوتا تھا شماس دیوتا, یہاں پر سورج کی پرستش ہوتی تھی. اور یہ شہر جس کو مفسرین کرام قمرینہ کہتے ہیں, ننار اس کا نام ہے اس شہر کا, اور شہر جس میں ننار دیوتا کی پرستش ہوتی تھی, اور اس لیے شہر اور کو قمرینہ ننار نام ہے, چاند کی پرستش اس میں ہوتی تھی. اور چاند دیوتا تھا ان کا, اور اس کا بت بنا ہوا تھا چاند کا, اور اس کا ایک بہت بڑا مندر تھا جو پور کی سب سے اونچی پہاڑی کے اوپر انہوں نے قائم کیا تھا ننار بت. اور وہاں پر جو مندر تھا, اس مندر میں جو لوگ تھے, جو پجاری تھے ننار کے, وہی سب کچھ کرتے تھے, ساری مذہبی سیاسی سماجی زندگی کے سارے فیصلے وہی کرتے تھے, جتنے بھی مقدمات طے ہونے آتے تھے اس مندر میں طے ہونے آتے تھے, جتنے جھگڑے جائیداد کے آپس کے میاں بیوی کے سب ان مندروں میں طے ہونے آتے تھے. بادشاہ کون ہو کون نہ ہو یہ وہ پجاری طے کرتے تھے, ان کی کون سی طے کرتے تھے, اور وہ خود پجاری ننار دیوتا کے جو پجاری تھے, چاند دیوتا کے نمائندے مانے جاتے تھے. چاند جو خدا کی صفت کا اظہار مانا جاتا تھا. اس طرح سے پورا چینل یوں تھا کہ جو خدا کے ماننے والے, خدا کے نمائندہ چاند اور چاند کے نمائندے, یہ پجاری گویا خدا کے نمائندے, اس لیے ان پجاریوں کی پرستش خداؤں کی طرح ہوتی, لوگ ان کے آگے چھپتے تھے کیونکہ یہ خدا کے نمائندے تھے, خدا ہی تھے دنیا میں, خدا تھے. ان کے جو احکامات تھے وہ خدا کے احکامات مانے جاتے تھے, خدا کی طرف سے دیے ہوئے احکامات. بادشاہ بھی وہی نامزد کرتے تھے, نمرود ان بادشاہ کا نام ہوا کرتا تھا, وہاں کے بادشاہ کا. یہ لقب تھا, یہ نام نہیں تھا, نمرود لقب تھا, جیسے راشٹرپتی آپ کہتے ہیں, یہ نام نہیں ہے. ذاکر حسین ایک راشٹرپتی ہیں, راجندر پرساد ایک راشٹرپتی ہیں, وی وی گری ایک راشٹرپتی ہیں, لیکن نام ان کے الگ الگ ہیں اور راشٹرپتی سب کے ساتھ لگتا ہے. اسی طرح سے نمرود جو تھا یہ نام نہیں تھا, یہ لقب تھا جو ہر ایک کے ساتھ لگا کرتا تھا. اب نمرود کو نامزد کرتے تھے یہ لوگ جو پجاری تھے نار دیوتا کے. تو اب آپ دیکھتے ہیں کہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. انہوں نے الگ الگ بنا رکھے تھے شماس دیوتا کی, وہاں سورج کا نمائندہ ہے, جیسے ہندوستان میں بھی سورج ونشی اور چندر ونشی ہوتے ہیں, اس طرح سے وہ سورج کا نمائندہ ہے, وہ چاند کا نمائندہ ہے, وہ ستاروں کا نمائندہ ہے, چاروں طرف یہی کواکب پرستی کا ماحول ہے. مراد آباد کے درس میں یہ آئی تھی بات کہ میں نے یہ بتایا کہ دراصل ہندوستان کے جو ہندو ہیں یہ بہت گہرا وہ رکھتے ہیں تعلق شہر عرص سے, جو کھدائیاں ہوئی ہیں ہڑپا کی اور شہر عرص کی بالکل سیم ہے. اور جیسے یہاں چار ذاتوں کا سسٹم ہے برہمن, اور ایسے چار ذاتیں وہاں بھی تھیں, وہ چار ذاتیں تھیں شہر عرص کے اندر. سب سے اونچی ذات جو برہمن ذات تھی,
اور اس کے بعد مسکینوں دوسری ذات تھی, جس کو آپ کہیے کہ تاجر پیشہ جو لوگ تھے جن نویش کرنا چاہیے آپ کو, وہ تھے. اور برہمن جو مذہبی طبقہ تھا وہ تھا, اور ایک سب سے نیچی جو ذاتی ادرو جسے کہتے تھے, وہ اردو کہتے تھے, یعنی جس کو آپ کہیے شدر, یہ ان کا جو خادم طبقہ تھا. تو اس طرح کا ذات پات کا سسٹم ٹھیک وہاں پر وہی تھا. ان کے لیے قوانین الگ تھے, جو برہمن تھے اوپر والے ان کے لیے الگ قوانین تھے. ان کا کام تھا صرف خدمت کرنا. کچھ لوگ صرف لڑنے کے لیے تھے جیسے کھتری ہوتے ہیں ہندوؤں میں, اور کچھ لوگ صرف تجارت کے لیے تھے جسے بنیے ہوتے ہیں. تو وہی سسٹم ذات پات کا ان میں تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے برہمن طبقے میں پیدا ہوئے, جس کو امیلو کہا جاتا تھا, امیلو طبقے میں پیدا ہوئے. ان کے والد جو تھے اور وہ نمرود بادشاہ کے دربار میں سب سے اہم ترین منصب انہوں کو ملا ہوا تھا, یعنی ایک ذمہ دار اور اہم ترین منصب کے اوپر فائز تھے. ظاہر ہے کہ اس بادشاہ کی کیبنٹ میں تھے, اس بادشاہ میں اس میں شریک تھے ان کے والد ابراہیم علیہ السلام, اور وہاں کا پورا سسٹم یہ چل رہا تھا کہ ان کی نمائندگی, جیسے انہوں نے اشوک سنگھل صاحب نے بھگوان رام کی طرف سے کیس فائل کیا ہے, یعنی ان کے دوست فرینڈ کی حیثیت سے, اس طرح سے وہ ان کے نمائندے کی حیثیت سے راج کرتے ہیں اللہ کے نام, یعنی خدا کی عشق کی نمائندے کی حیثیت سے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کا جو مذہبی کانسیپٹ تھا اسی کے اوپر ان کا پورا سیاسی اور پولیٹیکل اور پورا اجتماعی سسٹم رکا ہوا تھا. لہٰذا جب اس مورتی کو جو چاند کی نمائندہ ہے, اس مورتی کو پوجنے سے روکا جا رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پورے نظریے کو رد کیا جا رہا ہے, یعنی چاند کوئی دیوتا نہیں ہوا کرتا. اور جب چاند دیوتا نہیں ہوا کرتا تو اس کی بنا پر جو پادری جو اس کے پادری ہیں انہیں کوئی ظاہر کا پورا انسٹیٹیوشن ہی ختم ہو جاتا مکمل, کیونکہ وہ تو اسی حوالے سے راج کر رہے ہیں. اس مورتی کو ختم کرنے کا مطلب ہے چاند کی نمائندگی کے, چاند جو ہے وہ حکومت نہیں کرتا ہے, اور اس کو ختم کرنے کا مطلب ہے پجاریوں کا پورا انسٹیٹیوشن ختم کرنا, جس کا مطلب ہوتا ہے اس پورے سیاسی نظام کو ختم کرنا. اور اس لیے نمرود جو ہے آگ میں ڈال دیتا ہے ابراہیم علیہ السلام, حالانکہ نمرود بادشاہ ہے, اسے کیا کوئی کسی کو پوجھے اس کا کیا جاتا ہے. بھائی ابراہیم علیہ السلام اگر اکیلے پورے ذات میں کوئی نقصان تو پہنچا نہیں رہے ہیں, اگر اپنے اللہ کو پوچھتے رہے پرستش کرتے رہے, اس میں کون سی اعتراض کی بات ہے؟ پوجا میں تو کوئی اعتراض کی بات کسی کو ہے ہی نہیں. آپ کسی بھی انداز سے پوچھ لیجیے, بی جے پی والے کہتے ہیں پوجا پدھتی پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, آپ نماز پڑھیے آپ کی نماز پہ کوئی اعتراض نہیں, بی جے پی کو اعتراض نہیں ہے آپ کی نماز کے اوپر. دھرم کو پوجا پدھتی کے اندر تو ہر ایک مانتا ہے کہ چلنا چاہیے, ہر ایک حق ہے اپنے اپنے انداز میں پرستش کرنے کا. لہٰذا بات یہ نہیں کہ نمرود کیوں پاگل ہو گیا, ابراہیم علیہ السلام کیوں آگ میں ڈال دیا, کیا پریشانی تھی اسے, نمرود پہ کون سی ضرورت پڑ رہی تھی, پجاریوں پہ پڑ رہی تھی یا بتوں پہ پڑ رہی تھی یا عوام میں ہونا چاہیے تھا انتشار, لیکن نمرود پر کون سی پریشانی تھی؟ نمرود جو بادشاہ تھا اس نے کیوں ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا؟ وہ جانتا تھا کہ یہ پوری چین ہے. بدھ کی نفی کرنے کا مطلب ہے چاند کی نفی کرنا, چاند کی نفی کرنے کا مطلب ہے اس پجاریوں کا انسٹیٹیوشن کی نفی کرنا, اور ان پجاریوں کا جو ادارہ ہے اس کی نفی کرنے کا مطلب ہے کہ اس کی سنشن سے جو بادشاہ بنا ہے اس کی بھی نفی ہو جاتی ہے. یہ پورا چین ہے ایک کے بعد دوسرا. اس لیے واضح طور سے ابراہیم علیہ السلام کی دعوت اگرچہ بت پرستی کی مخالفت میں لگ رہی ہے, لیکن یہ ٹھیک اپنا سیاسی اپروچ رکھتی ہے, ٹھیک نمرود کو جا کے لگ رہی ہے, اور نمرود اٹھا کر کے اس لیے آگ میں ڈال رہا ہے. یہ اس کا پورا ہے, اس کا پس منظر ضرب خلفیہ کہتے ہیں. یہ پوری تاریخی حقائق ہے, یہ کسی بھی آپ تفصیل میں آپ دیکھ سکتے ہیں, پورا یہ ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام اس لیے جو ہے ان کی قوم کو نکال دیتی ہے, در در بھٹکتے پھر رہے ہیں, ادھر ادھر جا رہے ہیں, ساری جگہ سب جگہ جا رہے ہیں. تو یہ ہے انی اراک و قومک فی ضلال مبین, میں تجھے اے باپ اور اپنی قوم کو ایک کھلی گمراہی میں دیکھ رہا ہوں, ابراہیم السلام نے کہا. تفصیل کے ساتھ سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کو ذکر فرمایا کیا کہا ابراہیم السلام سے, کیا بات چیت ہوئی ان کے والد کی آخر میں, اس کو سورہ مریم کے اندر تفصیل سے بیان کیا گیا ہے. اسے ابراہیم السلام نے کہا اپنے والد سے کہ یا ابت لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا, یا ابت لا تعبد الشیطان, یا وذکر فی کتاب ابراہیم, اے رسول اللہ آپ کتاب میں ابراہیم کا ذکر کیجیے, انہ کان صدیق النبی, وہ اللہ کا ایک سچا نبی تھا. اس قال ابی یا ابت لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا, جب انہوں نے اپنے باپ سے کہا اے میرے باپ تم ان کی پرستش کرتے ہو جو تمہیں کوئی تمہارے لیے کچھ سنتے نہیں, تمہارے لیے کچھ دیکھتے نہیں, تمہیں کوئی فائدہ پہنچا نہیں, اے میرے باپ انی فجعنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا, میرے پاس خدا کا دیا ہوا علم ہے, اس کی دی ہوئی روشنی ہے, آپ اس کی پیروی کیجیے تاکہ آپ سیدھی راہ پر چلیں. یا ابت لا تعبد الشیطان ان شیطان کان للرحمن عصیا, اے میرے باپ آپ شیطان کی راہ پر نہ چلیں, شیطان تو اپنے اللہ کا نافرمان ہے.
یا ابتی انی اخاف و ایمت سے عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، اور اے میرے باپ میں ڈرتا ہوں کہ اللہ کا کوئی عذاب آپ کے اوپر نہ آ جائے اور آپ شیطان کے ساتھی نہ ٹھہرا جائیں۔ قال اراغب انت فتکون للشیطان ولیا، ساتھی نہ بن جائیں۔ قال اراغب انت عن آلیتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ولیا۔ قال سلام علی ساستغفر لک ربی انہ کان سمیعا۔ ابراہیم السلام چلے آتے ہیں، ابا یا خوش ہیں، سلام علی میں جا رہا ہوں اپنے گھر چھوڑ کر، اپنے وطن اپنا قوم چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ خدا ہی جانے اللہ کے اس بندے کو کیا کچھ پریشانی اٹھانی پڑی، پوری جوانی، پورا بچپن، بچپن سے جوانی، جوانی سے تمام ادھیڑ ہوئے، ادھیڑ سے بھی بوڑھے ہوئے، انہیں صحراؤں میں بھٹکتے بھٹکتے پوری زندگی گزر گئی۔ جس شخص کو اپنے وطن میں، اپنے گھر والوں میں، اپنے عزیزوں میں رسپانس نہیں ملا اپنی بات کا، اس کو پردیس میں کیا ملا ہوگا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو یہ مقام عطا فرمایا، انی جائل کو لنگا سے امام کا، اے ابراہیم میں تم کو آنے والی تمام نسل انسانی کا امام بنا رہا ہوں، آئندہ آنے والی تمام نسل انسانی کا، آج یہودی ہوں تب اور عیسائی ہوں تب اور مسلمان ہوں تب بلکہ ہندو ہوں تب، سارے کے سارے ابراہیم علیہ السلام کو اپنی مقدس شخصیت مانتے ہیں۔ تو یہ ان کا پورا واقعہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اے میرے باپ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کھلی ہوئی گمراہی کے اندر ہیں، میری قوم کھلی ہوئی گمراہی میں ہے، بے وقوفی کر رہی ہے، بے وقوف بن رہی ہے۔ یہ احساس پیدا ہوا انہیں، انہوں نے دیکھا کہ لوگوں کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے، ایک خامخا فراڈ کیا جا رہا ہے لوگوں کے ساتھ، فی ضلال مبین ایک فراڈ کیا جا رہا ہے، اس طرح سے لوگوں کی عبادت کروائی جا رہی ہے، اپنے آگے جھکایا جا رہا ہے، ساری قوم بیوقوف بنی ہوئی ہے۔ یہ احساس اولین پیدا ہوا ابراہیم علیہ السلام کے دل میں، اور اسی احساس کو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، وَكَذَلِكَ نُورِي ابراہیم ملکوت السماوات والارض وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ۔ اس طرح سے ہم نے ابراہیم کو دکھائی اپنی زمین و آسمان میں جو ہماری بادشاہت ہے، اس کو دکھایا اس طرح سے۔ کیسے، کیا مطلب؟ یعنی قوم کو جب صریح گمراہی میں دیکھا کہ بیوقوف بنایا جا رہا ہے اس قوم کو، اس احساس نے ابراہیم علیہ السلام کو اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ زمین و آسمان پر نظر دوڑائیں اور اپنے مالک حقیقی کو تلاش کریں کہ کون ہے ہمارا، ہماری زندگی کا مالک کون ہے۔ اس احساس نے کزالک، اس طرح سے تمام آس پاس چاند ستارے بج رہے تھے، ادھر بھی ستارہ بج رہا ہے، ادھر چاند بج رہا ہے، ادھر سورج بج رہا ہے، تو قدرتی طور پر انہوں نے آسمان پر نظر ڈالی۔ وَكَذَلِكَ نُورِي إِبْرَاهِيمَ، اس طرح سے ابراہیم علیہ السلام کو ہم دکھانے لگے اپنی نشانیاں زمین و آسمان میں جو ہماری بادشاہی ہے، وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں، ایقان کرنے والوں میں، زبردست ایمان رکھنے والوں میں شامل ہو جائے، ان میں شامل ہو جائے۔ کیا بات کہی اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت، یعنی ایک پوائنٹ ہے آپ کو جو مل رہا ہے، نُورِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، ہم نے زمین و آسمان کی بادشاہت دکھائی ابراہیم علیہ السلام کو، کائنات کے نظارے، دیکھتا ہر آدمی ہے، کائنات ہر آدمی کی نظر کے سامنے ہے، ہر روز سورج نکلتا ہے، ہر روز سورج ڈوبتا ہے اور ستارے نکلتے ہیں، ہر ایک کی آنکھ کے سامنے یہ نظارہ آتا ہے، لیکن ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو ان نظاروں کو، ان چیزوں کو نشان عبرت بنا کے دکھایا تاکہ وہ ایقان کرنے والوں میں ہو جائے، یقین کرنے والوں میں ہو جائے۔ معلوم ہوا کہ کائنات کا نظارہ، اللہ کی بنائی ہوئی کائنات کا نظارہ ہمارے اندر ایمان پیدا کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا۔ ہم نے وَكَذَلِكَ نُورِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، ہم نے اس طرح ابراہیم علیہ السلام کو دکھائی زمین و آسمان کی بادشاہت، وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، تاکہ وہ ایقان کرنے والوں میں ہو جائے، جو ایمان سے بھی آگے کا درجہ ہوتا ہے ان میں ہو جائے۔ یعنی اللہ کی کائنات پہ جب نظر دوڑائی جاتی ہے تو ایمان حقیقی دل میں پیدا ہوتا ہے، جس سے صاف ظاہر ہے کہ سائنس جو ہے وہ ایمان کے خلاف نہیں ہے۔ اس لیے ایمان کے خلاف نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ حقائق کائنات کا مشاہدہ تو انسان کو اللہ کے قریب کرتا ہے، وہ آدمی ایقان کرنے والوں میں شامل ہوتا ہے، ایمان کرنے والوں میں شامل ہوتا ہے جو اللہ کی کائنات کو دیکھتا ہے، اس کو دیکھ کر اس کی عظمت اس کے دل میں آتی ہے، اللہ کی نشانیاں دیکھتا ہے، تو دیکھنے کا فرق ہوتا ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آج کے جو سائنسداں ہیں وہ بھی تو کائنات کو دیکھتے ہیں، لیکن ان کے دل میں اللہ کا یقین کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ آج کے سائنسدانوں کے دل میں کیوں خدا کا خوف نہیں آتا؟ کیوں اللہ والے نہیں بنتے؟ قرآن تو کہہ رہا ہے انما یخشى اللہ من عباده العلماء، خدا کی کائنات کو جو لوگ دیکھیں گے وہ اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں گے۔ کہاں بن گئے؟ کوئی بھی نہیں بن گیا ڈرنے والا، تمام سب خدا کا انکار کرنے والے دہریے ان لوگوں کے اندر پیدا ہو رہے ہیں۔ تو خدا کی کائنات کو دیکھا مگر کہاں اللہ کی، کہاں پایا، کہاں ہدایت کو انہوں نے پایا؟ نہیں پایا۔ تو اس کا کیا مطلب ہوا جو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے؟ اور یہاں فرما رہا ہے کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو زمین اور آسمان کی بادشاہت اپنی اس لیے دکھائی تاکہ وہ ایمان لانے والوں میں اور ایقان کرنے والوں میں شامل ہو جائے،
تو کہاں کوئی زمین و آسمان کو دیکھ کر کے اللہ کے اوپر ایمان لایا کرتا ہے، کہاں یقین آیا کرتا ہے؟ اس میں جو ہے دراصل دیکھی نقطۂ نظر کا فرق ہے. سائنسدان کائنات کو دیکھتے ہیں، کائنات پر نظر ڈالتے ہیں، لیکن ان کا رویہ، ان کا نظریہ الگ ہوتا ہے. آدمی کو یہ چیز بڑی اہم ہے کہ آدمی یہ دیکھے کہ کائنات کو کس نقطۂ نظر سے دیکھ رہا ہے. ہدایت تلاش کرنے کے لیے دیکھ رہا ہے یا اپنے مفادات کے لیے دیکھ رہا ہے؟ گلاب کا پھول ہے، گلاب کا پھول آپ دیکھ رہے ہیں، ایک سائنسدان دیکھ رہا ہے گلاب کا پھول، نظر آ رہا ہے اس کو، مگر وہ یہ سوچ رہا ہے کہ اس کا گلقند بنایا جائے تو کیسے رہے گا، ہاضمے کے لیے بہت اچھا رہے گا، گلقند بنایا جائے اس کا، وہ گلقند بنانے کے لیے دیکھ رہا ہے اس کو. صرف اس کی نظر اس بات پر نہیں جا رہی ہے کہ اس گلاب میں جو لطافت ہے، جو پینٹنگ ہے، جو خوشبو ہے، یہ کہاں سے ہے، کس نے پیدا کی ہے، کیسے ہو گئی، یہ کس ذات کا اشارہ کہ اتنی دست قدرت سے لکھا ہوا یہ صحیفہ ہے، ایک ایک پتی پر کس خدا کی عظمت کے نشان سب تھے، وہ یہ نہیں دیکھا. گلقند اگر بنانا تھا تو اس کے لیے اتنی اچھی پینٹنگ کی کیا ضرورت تھی، ایسے باریک نقوش کی کیا ضرورت تھی، گلقند تو کسی بھی رنگ کی پتی سے بن جاتا. لیکن وہ صرف یہ دیکھ رہا ہے کہ اس کا گلقند بنے گا، یہ نہیں دیکھ رہا کہ ایک ایک پتی جو ہے یہ اللہ کا صحیفہ ہے جس میں خدا کی قدرت کی نشانیاں جھلک رہی ہیں، ہمیں اپنے اس اللہ سے جوڑتی ہیں جس نے یہ لطافت، یہ پاکیزگی، یہ نکھت، یہ خوشبو پیدا کی ہے. اس نظریے سے وہ دیکھ ہی نہیں رہا. نیوٹن سیب گر گیا، اب سوچنے پڑ گیا سیب نیچے کیوں گر گیا، اوپر کیوں نہیں گیا، یہ سوچنے لگا نیوٹن سیب نیچے کیوں گرا، یہ جب ٹوٹ کے نیچے زمین پہ گر گیا تو نیچے کیوں گر گیا، اوپر کیوں نہیں گیا، اس میں سوچتا رہا. اچھا معلوم ہوتا ہے زمین میں کوئی چمک ہے، میگنیٹ ہے کوئی، وہ کھینچ لیتی ہے. ہر چیز نیچے کیوں آتی ہے، اوپر کیوں نہیں جاتی، زمین کھینچ لیتی ہے، چیز کو زمین کھینچ لیتی ہے. یہ فلسفہ اس نظریے کشش پیدا کیا، ادھر ہی اس نے دماغ لڑا دیا تاکہ اس سے دوسرے نتائج نکالے جائیں. اس نے یہ نہیں سوچا ہے کہ یہ حیرت انگیز نظام کشش کا تمام ستاروں سیاروں کو برابر کی کشش تقسیم کی ہے، برابر کی چمک دی ہے، یہ سب بیلنس آپس میں بنائے ہوئے ہیں، ٹکراتے نہیں ہیں، یہ کس ذات کا کارنامہ ہے؟ اس نقطۂ نظر سے اس نے نہیں سوچا، ادھر صرف ذہن موڑا ہی نہیں، اسٹیئرنگ کو ادھر گھما لیا دماغ کے، کہ ایسے انسانوں کے لیے فائدہ مند کیسے بنایا جائے، زیادہ زیادہ لذت کیسے حاصل کی جائے. ٹی وی بن رہا ہے، وی سی آر بن رہا ہے، انسان کی کان آنکھ ناک کے لیے لذت کے سامان فراہم کرنے کے لیے سائنسدان سوچ رہا ہے، اس کے پیچھے چھپے ہوئے جو خدا کا احساس ہوتا ہے، ادھر ذہن کو مڑ ہی نہیں رہا ہے. ورنہ تو ہر گلاب کی پتی پر اللہ تعالیٰ کا نام لکھا ہوا ہے، ہر گلاب کی پتی پر، ہر پھول کے اوپر اس میں نکھت موجود ہے جو اللہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا نشان بتاتی ہے. ہر چیز میں کائنات کی اگر ہم نظر ڈالیں سمجھنے والے کے لیے اس میں اللہ کی قدرت کی نشانیاں موجود ہیں، اور جو اسے نظر پھیر لے اور محض اپنے مفادات میں گھوم کر کے رہ جائے اس کے لیے کچھ بھی نہیں. تو یہ نقطۂ نظر کا فرق ہے. دنیا ساری دیکھتی ہے لیکن کذالک نوری ابراہیم، ہم ابراہیم کو بھی دکھاتے تھے لیکن ابراہیم کے لیے ساری چیزیں خدا کی قدرت کا نشان تھی. اس طرح سے دیکھا ابراہیم علیہ السلام نے، چاند ستارے کیوں چمک رہے ہیں یہ نہیں، کون چمکا رہا ہے یہ کیوں سوچ کے دیکھ، کیوں چمک رہے ہیں یہ نہیں. آج کے سائنسدان نے صرف یہی دیکھا یہ سب کیا ہے، بس اتنا دیکھا یہ سب کیا ہے، اسی کو ریسرچ کر کے دیکھا یہ سب کیا ہے. اس میں انسان کو دیکھ لیا، چیر پھاڑ کے تھوڑا سا میگنیٹ ہے، تھوڑا سا کیلشیم ہے، تھوڑا سا چونا ہے، آئرن ہے، بس یہ دیکھ لیا. کیوں ہے یہ پتہ نہیں ہے اس کو، یہ سب کیوں ہے یہ پتہ نہیں ہے، بس کیا ہے. سائنس نام ہے اس بات کا کہ کیا ہے، کیوں ہے اس کا جواب ہی نہیں ان کے پاس، یہ سب کیوں ہے. تو حقیقت میں ہے سب کچھ ان کے سامنے. اللہ کی کائنات کو اگر صحیح نظریے سے دیکھا جائے تو اللہ کی کائنات ایقان پیدا کرتی ہے، ایمان پیدا کرتی ہے. وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، ہم دکھاتے تھے ابراہیم علیہ السلام کو اپنی کائنات تاکہ وہ ایمان والوں میں شامل ہو جائے. وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَأَى كَوْكَبًا، چنانچہ جب رات چھائی تو انہوں نے ایک ستارہ دیکھا. اب اس ستارے کو دیکھ کر انہوں نے کہا یہ میرا رب ہے. اس کو آپ ذرا غور سے دیکھیں، یہ کوئی پہلی بار تو دیکھا نہیں تھا ابراہیم علیہ السلام نے ستارہ. کچھ لوگوں نے اس میں افسانی تراش لی، مفسرین کرام نے، ہمارے قدیم مفسرین کرام بھی کمال کرتے ہیں، یہ تو ہمارے بول چال کا انداز ہے، ہم ایک بچا رہے ہیں، ہم نے ایک چیز دیکھی ہمارا ذہن ایک دم اسٹرائک کرتا ہے، لوگوں کو مڑتا ہے. ہم نے آج ایک سائیکل دیکھی، کوئی چیز بھی دیکھی، ہمارے لوگوں کو مڑ گئے. کبھی نہیں سوچا تھا آج گلاب کا پھول دیکھا ہمیں، ہم نے اللہ یاد آ گیا آج. یہ تو آدمی کا ذہن ہے، ایک چیز کو بار بار دیکھتا ہے آدمی، ایک دم کسی اور نقطۂ نظر سے دیکھ لیتا ہے، نئے خیالات پیدا ہو جاتے ہیں اس کے دل میں. آئے دن ہم دیکھتے رہتے ہیں اس کو، ایک چیز روز ہم دیکھتے رہے تھے لیکن کوئی نتیجہ ہم نہیں کیا. ایک دن اس سے ہم نے کوئی سبق لے لیا، کوئی نتیجہ حاصل کر لیا. لیکن انہوں نے یہ کہانی بنائی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے ستارہ پہلی بار دیکھا کیونکہ ان کی پرورش
ایک ایسی کوٹھری میں ہوئی تھی جس میں کوئی کھڑکی نہیں تھی, کوئی دروازہ نہیں تھا. اندھیرے میں پلتے رہے جوانی سے بچپن, بچپن سے جوانی تھا, کوئی توسی میں جوان ہو گئے. لہٰذا جب کھڑکی کھلی تو ستارہ دے, اور سونے لگی کس نے بنا لی, یہ پوری کہانی بنا لی. ہاں بھائی فردی تو فلما جن علیہ لے لو آگو کبا, رات چھائی اور ستارے پر ان کی نظر پڑی. قال ھذا ربی, کہنے لگے یہ میرا رب ہے. اب یہاں بھی الجھ کے رہ گئے, یہ تو کافر ہو گئے. جب یوں کہہ دیا ستارے کو کہ یہ میرا رب ہے تو کافر ہو گئے. اور پیغمبر کافر نہیں ہوا کرتا ہے, زندگی کے کسی مرحلے میں بھی کافر نہیں ہوا کرتا ہے. یعنی جب وہ تو رکتا ہے کہ منزل پہ کہ شاید یہ حق ہو, یہ سچ ہو, یہ رک چھوڑ کے آگے بڑھ جاتا ہے کہ شاید یہ سچ ہو. تو یہ سوال ہوتا ہے کہ کیا یہ میرا رب ہے, یہ مطلب یہ یہ نہیں ہوتا کہ کیا یہ دعویٰ نہیں ہوتا کہ یہ میرا رب ہے, بلکہ یہ کہ کیا یہ میرا رب ہو سکتا ہے میرا رب, یہ مطلب ہوتا ہے. تو یہ سوچتے جا رہے تھے ابراہیم علیہ السلام سے, یہ سوچ کے براہ. لیکن ابراہیم علیہ السلام کا ایک مخصوص انداز ہے اگر آپ ان کی سیرت پر نظر ڈالیں. ابراہیم علیہ السلام جو شخصیت ہے, مختلف قسم کی شخصیت ہیں پیغمبروں بہت, اور ان کی بول چال کا ایک مخصوص انداز ہے. طنز کرتے ہیں وہ, کرٹیسائز کرتے ہیں. یہ دیکھیں آپ, ابراہیم علیہ السلام کا ایک مخصوص انداز ہے, کرٹیسائز کرتے ہیں. اور ان کا ایک انداز اس کو عربی میں کہتے ہیں استدراج, یعنی بات کو ساتھ, یعنی جو تمہارا مخالف ہے اس کے ساتھ چلو, وہ یہ سمجھے کہ یہ میری بات کہہ رہے ہیں. استدراج جس کو کہتے ہیں, وہ اس کی تردید نہ کرے یہ سوچ کر کہ یہ میری بات کہہ رہے ہیں, حالانکہ وہ اس کی تردید ہو بھرپور. یہ عربی میں اس کو استدراج کہتے ہیں, بات کو بات کرنے کا وہ اسٹائل کہ جس مخالف سے آپ بات کر رہے ہیں اس سے آپ اس انداز میں بات کریں کہ اس کی بات لگے کہ وہ یہ وہ سمجھے کہ یہ میری بات کہہ رہا ہے, حالانکہ وہ اس کی بات نہیں, اس کی جڑ کاٹنے والی بات ہو. جن لوگوں نے میری کتاب دین و دعوت پڑھی ہے وہ دیکھتے ہیں اس میں انداز میں نے اپنایا ہے استدراج کا انداز. یعنی جن باتوں, جن لوگوں کو میں تردید کرنا چاہتا ہوں, میں اس بات کو اس طرح سے کہتا ہوں کہ وہ لگتا ہے جس میں ان کی بات کہہ رہا ہوں, یہ انہی کی بات ہے, حالانکہ میں اس میں ان کی تردید کرنا چاہتا ہوں. ابراہیم علیہ السلام کا ایک خاص انداز ہے. آپ دیکھیے, سارے قبیلے والے چلے گئے اور بت خانہ خالی رہ گیا, تو ابراہیم السلام نے کیا سارے بتوں کو توڑ دیا, سارے بتوں کو توڑ دیا. اور توڑنے کے بعد جو سب سے بڑا بت تھا کہاڑی اس کے گلے میں لٹکا دی. مزاج دیکھیں ابراہیم السلام کا جو اسٹائل, کہاڑی اس کے گلے میں لٹکا دی. اب قوم آ رہی ہے کہ یہ کس نے توڑ دیا بت, تو ابراہیم السلام کہہ رہے ہیں ہو رہا ہوں میں بتاتا ہوں کس نے توڑا, یہ بڑا والا بت جو ہے نا اس نے توڑا, بلکہ آلہ ہوں کبھی روح مال, یہ اس نے توڑا, اس کے گلے میں کہاڑی لٹک رہی ہے, اسی توڑ تاڑ کے بیٹھ گیا, چونکہ چھوٹے چھوٹوں کی عبادت نہ ہو بس میری ہی عبادت ہو, اس لیے توڑ تاڑ کے بیٹھ گیا. بل فالا ہوں کبھی روح مازا, یہ بڑے والے بت نے توڑا ہے. کیا مطلب, کیا وہ سچ مچ توڑا ہے, یہ مطلب تھوڑی تھا. نہیں, تم ہی تو کہتے ہو کہ یہ بڑی قدرت والے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں, تو اتنا سا کام بھی نہیں کر سکتے کہ بت توڑنے, تو یہ بڑے والے نے توڑا ہے. بل فالا ہوں کبھی روح, یہ ایک طنز کا اسٹائل ہوتا ہے کرٹیسائز میں, بڑے والے نے توڑا ہے. ایسی انی سقیم, جو لوگ جا رہے ہیں کہ آپ کیوں نہیں چل رہے بات کے لیے, تو کہہ دیا انی سقیم, میں بیمار ہوں, میں بیمار ہوں, تو بیمار ہوں. ان کا یہ عقیدہ تھا کہ بات کے لیے جو بھی جائے گا مرض اور صحت سب ان کے ہاتھ میں ہے, بتوں کے ہاتھ میں. تو یہ سنا میں تو بیمار ہوں, مطلب مجھے صحیح کر لیں گے, وہی صحیح کر لیں گے جو سب کو صحیح کرتے ہیں. انی سقیم, یہ ایک طرح کا اسٹائل ہوتا ہے, یہ بات ماننا نہیں دوسرے کی بات, دوسرے کو قائل کرنے کے لیے کہا جاتا ہے. تو یہ ابراہیم السلام نے جو کہا ھذا ربی, بھائی یہ ہے میرا رب, اس کا اسٹائل. ستارہ دیکھا, او ہو یہ ہے میرا رب, آگے بات سمجھ میں, بھائی یہی ہے میرا رب. یہ انہوں نے سنانے کے لیے آج لوگوں کو کہا, یہ جو چمک رہا ہے یہی ہے میرا رب, آگے بات میری سمجھ میں. ھذا ربی فلما افلا, لیکن جیسے ہی ڈوبا, پتا ہے انہوں نے ڈوبے گا شام کو. فلما افلا قال لا احب الافلين, کہنے لگے نہیں بابا مجھے ڈوبنے والوں سے نہیں ہے, میں ڈوبنے والوں کی نہیں پرستش کیا کرتا میں. یہ سمجھانے کے لیے انہوں نے کہا ھذا ربی, ہاں یہ ہے بھائی میرا رب. یہ اپنے عقیدے کا یہ نہیں کر رہے ہیں, ان کو قائل کرنے کے لیے ایسی بات کہ ان کے منہ پہ چپت لگ جائے اور کچھ کہہ بھی نہ سکے. جب رب ہے تو ڈوب کیوں گیا, رب ہے تو ڈوب کیوں گیا. ھذا ربی فلما افلا, جب ڈوب گیا. معلوم ہوا مذہب کی بنیاد محبت ہے, خوف نہیں ہے. آگے کہا, کہہ رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام بلا خواب ما تو سیکھو نبی, وہ ڈرا رہے ہیں قوم والے, ڈرا رہے ہیں ہاتھ جاؤ قوم, ڈرا رہے ہیں بلا خواب ما تو سیکھو نبی. ابراہیم السلام کہ میں نہیں ڈر رہا, میں نہیں ڈرتا تمہارے مشرکوں سے, تمہارے شریکوں سے.
شرک کی بنیاد خوف پر ہے، مذہب کی بنیاد محبت کے اوپر. شرک ڈراتا ہے، ارے تم نے نہیں مانا دیوی کالی ماتا کا تو وہاں پر تو بڑا شراب ہو جائے گا، لنجے ہو جاؤ گے، اندھے ہو جاؤ گے، ٹھائی گھڑی کا حیدا پڑے گا تمہارے. یہی ہوتا ہے شرک میں، وہ ڈراتا ہے. لیکن مذہب جو ہے یہ محبت، اس کی بنیاد محبت ہے. لا حب العاقلین، میں ان سے کیسے محبت کر سکتا ہوں جو ڈوب جائیں، جو ڈوب جائیں. لا حب العاقلین، مذہب کی بنیاد محبت ہے، جبکہ شرک صرف خوف کی بنیاد پر قائم ہے. جو بیچارے کم عقیدہ لوگ ہیں، کمزور لوگ، ڈرتے رہتے ہیں کہیں حزن آ جائے، کہیں تاؤن نہ رہ جائے، کہیں ہمارا بچہ نہ مر جائے پہلو ٹی کا، وہ جا کے ماتا کی جی کے آگے چھپ گیا کہ وہاں چراغ جلا دیا کہ وہاں چڑھاوا چڑھائیے. یہ وہ لوگ کمزور عقیدے والے جو ہر وقت ڈرے رہتے ہیں، پتہ کھڑ گئے تو ڈرتے ہیں، تولیہ لٹک رہی ہے کھوٹی کے اوپر، سمجھ رہے ہیں چور کھڑا ہے. جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں دل رزنے والے، وہی ان توہمات پہ یقین بھی کرتے ہیں، وہی شرکیات میں پھنستے بھی ہیں. اللہ پر بھروسہ کرنے والے، مضبوط اور اعتقاد والے تو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، وہ کبھی شرک میں پھنسا نہیں کرتے. شرک کی بنیاد ہی خوف پر ہے، خوف پر ہے. اور محبت بنیاد ہے دین مذہب کی. فرمایا لا حب العاقلین، مجھے محبت نہیں ہے ان ڈوبنے والوں سے. فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي، اب چاند نکلا تو کہنے لگے ہاں بھائی یہ ہے میرا رب. یہ صرف مذاق اڑانے والی بات ہے خالی، ہاں بھائی یہ ہے میرا رب، هذا ربي یہ ہے میرا رب. بھائی ٹھیک ہے مان لیا ہم نے یہ ہے ہمارا رب. فلما افل، جب وہ ڈوب گیا، قال لم يهدني ربي لاكن من القوم الضالين، اگر میرا رب مجھے ہدایت نہ دے تو میں تو بھٹکے رہ جاؤں بھائی، یہ بھی ڈوب گیا. اب جب اور آگے بڑھے، وہاں تو خالی یوں کہا تھا میں محبت نہیں کرتا، کوئی الزام نہیں لگایا تھا گمراہ قوم کے اوپر، کوئی الزام نہیں لگایا تھا، بس یہ کہا تھا بھائی میں محبت کیسے کروں ایسے ڈوبنے والوں سے، بس اپنی طرف سے معذرت کر دی تھی. آگے بڑھ کے آپ بلیم لگا رہے ہیں، تم گمراہ ہو. اب اس میں یہ کہہ رہے ہیں میں گمراہوں کے ساتھ نہیں ہوں، نہ تو میں بھی گمراہ ہو جاتا اگر اللہ تمہاری طرح سے، میں بھی پٹ ہو جاتا. یعنی اب ایک قدم آگے بڑھے ہیں، پہلے جب کہا تھا لا حب العاقلین، مجھے محبت نہیں ہے، تو اپنا کیس پیش کر دیا تھا، قوم سے کچھ نہیں کہا تھا. آگے بڑھے، چاند ڈوبا تو کہہ دیا اگر میں اپنے رب کی طرف سے ہدایت نہ پاؤں تو میں تو گمراہ ہو جاؤں گا، یعنی قوم کو گمراہ کہہ دیا. ایک قدم آگے بڑھے، بنا قوم سوال فلما رأى الشمس بازغة، اور جب دیکھا سورج کو چمکتے ہوئے، قال هذا ربي هذا اکبر، یہ ہے میرا رب، یہ تو بہت ہی بڑا ہے، یہ تو بہت ہی بڑا ہے، یہی ہوگا بس میرا رب، یہ اسٹائل ہے. هذا ربي هذا اکبر، یہ تو سب میں بڑا ہے، یہ نہیں ہوگا تو پھر اور کون ہوگا رب. هذا ربي هذا اکبر. فلما افلت، اور جب وہ بھی ڈوب گیا، اب صاف صاف قوم سے جو ہے صاف صاف قوم کے مقابلے میں آ جاتے ہیں کھڑے ہو کر، یا قومی انی بری ہوں مات شکون، اے میرے قوم میں بیزار ہوں تم سے، تمہارے ساتھ شریک ہوں. اب صاف کھل رہا، پہلے صرف یہ کہا کہ میں محبت نہیں کر سکتا، پھر کہا کہ تم گمراہ ہو، اور پھر ایران جنگ کر دیا. تیسرے نمبر، یہ سارے اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے ان کے سٹیپس ہیں، آس پاس کے لوگوں کو سنا کے کہے ہیں انہوں نے ابراہیم علیہ السلام نے، اور کہا کہ انی وجہت وجہ الذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں تو اپنا چہرہ بس اس ذات پاک کی طرف کرتا ہوں جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا ہے، یکسو ہو کر میں اسی کا ہوں، میں ہرگز مشرک نہیں ہوں. وما انا من المشرکین. وحاجہ قوم، قوم جو ہے لڑنے لگی، جھگڑنے لگی ابراہیم علیہ السلام سے. اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے اگر تم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑ رہے ہو تو کوئی نئی بات نہیں ہے. قوم جھگڑنے لگی ابراہیم علیہ السلام سے یہ بات کہنے کے بعد، قال اتحاجوننی فی اللہ وقد ہدان. اب ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں ایک بہت پرتی پوائنٹ بات ہے، اللہ پہ تم بھی مانتے ہو، اللہ پہ تمہارا بھی ایمان ہے کہ اللہ ہی مالک کائنات ہے، چاند باندھ کو تو تم اس کا وہ مانتے ہو صفات یا اس کے نمائندے، یہ پتھر کے بتوں وغیرہ کو، لیکن خدا پہ تو تمہارا بھی ایمان ہے. اب میں اللہ کی طرف اپنا چہرہ کر رہا ہوں تو میں تو سیف ہو گیا ہوں، یہ تو یعنی کہ تم بھی مانتے ہو، میں ہی مانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہی خالق کائنات ہے، لہٰذا میں نے اس کی طرف رخ کر لیا. لیکن تم جو بدھوں بدھوں کی طرح ادھر رخ کیا پڑے ہو ستاروں چاندوں کی طرف، تمہارے پاس وقت کی کیا شیورٹی ہے اس بات کی؟ کیونکہ میں تو ان بدھوں کو نہیں مانتا، میں اگر اللہ کی طرف منہ کر رہا ہوں تو تمہارے نزدیک بھی صحیح ہوں، لیکن تم جو ان کی طرف منہ کر رہے ہو تمہارے پاس کون سی دلیل؟ تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں. یہ ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں ولا اخاف ما تشركون نبی، میں نہیں ڈروں گا ان سے جو تم شریک کرتے ہو اللہ کے ساتھ، اللہ یشاء ربی شیا، وہی ہوتا ہے جو میرے رب چاہتا ہے، بس یہ عربی کو لشین علما، اس کا علم ہر چیز کے اوپر محیط ہے. افلا تذکرون، تمہیں ہی ہوش نہیں، تم کو ہوش نہیں ہے، سب کچھ اس کی کائنات دیکھ رہے ہو، تم کو ہوش نہیں. تذکر کہتے ہیں ہوش آ جانا، ایک چیز آپ بھول گئے اور وہ آپ کو پھر یاد آ جائے، اس کو کہتے ہیں عربی میں تذکر، تمہیں کو ہوش نہیں آتا. میں کئی باخواہ ہوں اشرک تم،
میں کیسے ڈر سکتا ہوں ان چیزوں سے جن سے تم مجھے ڈراتے ہو؟ شرک جسے میں نے کہا خوف ہے اس کی دنیا, ڈرانا, ڈرا ڈرا کے کام چلاتے ہیں. اسی طرح سے بمبئی میں ہمارے ایک دوست تھے مولانا قمر صاحب دیوبند کے فارغ, ابھی ایک مولانا تذکرہ انہوں نے شروع کیا, کوئی حاجی جی تھے کوئی تھے, ان سے آپ بیعت ہو جائیے اور میرے داتا تو سب کچھ دے دیتے ہیں اور یہ بھی دے دیتے ہیں اور وہ بھی دے دیتے ہیں اور لاکھوں میں کھیلتا ہے کروڑوں میں کھیلتا ہے, صحیح بات پڑھے لکھے بقاسمی اور اس کو بات نہیں مجھ سے کی. میں نے کہا کہ بھائی عجیب و غریب بات, میں نے مجھے جا کے کیسے دے دیتے ہیں, تو معلوم ہوا کہ حضرت پڑھے سو رہے تھے اور یہ معلوم ہوا بہت سے گزرائے تھے کہ نماز بھی نہیں پڑھتے ایک ٹائم کی, کیونکہ ایسا آدمی جو ہے یہ علامہ خزانے کی چابی اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں, جو چاہے بانٹ رہا ہے جو چاہے دے رہا ہے, یہ نماز بھی نہیں پڑھا پانچ وقت. بہرحال مجھے راستے پر سمجھا دے گئے مولانا قمر صاحب کے دیکھیے جو حضرت کے بارے میں مد اعتماد ہوتا ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے, نہ جانے کتنے کیس لٹل برباد ہو گئے, دنیا بھی برباد ہو گئی, امراض لگ گئے, دل پھٹ گئے, یہ ہو گئے, وہ ہو گئے, رات ہو جائے گا رات ہو, لیکن دیکھیں گے صاحب کیا دل پھٹ گیا. چاچے میں گیا تو ایک مرد و زن کا ہجوم لگا ہوا, لڑکیاں موجود بالکل ننگے پیر جا رہی تھیں, دل میں وہ تخت کے اوپر آرام فرماتے, کسی نے انہیں جگایا, طلبوں میں ان کے پہلے گدگدی کی, تب وہ جاگے, جاگنے والے ہاتھ یوں پھیلا دیا, اب سب وہ عورتیں بھی مرد بھی لڑکیاں بھی ہندو بھی سب آ رہے ہیں, ان کا ہاتھ چوم لیا, ہاتھ کے آنکھوں سے لگا بیچ کو الٹے قدم میں پیٹ نہ ہو جائے ایسے چلے گئے. میرا نمبر آیا تو میرے بارے میں کیا رکھا ہوگا پہلے کہ بہت بدعقیدہ قسم کا ایک گستاخ قسم کا آدمی ہے, انہوں نے پہلے سمجھا رکھا تھا اور اس کو مرید کرنا ہے کسی طریقے سے, تو میں گیا تو میں نے وہی مصنوع طریقے میں مسافر حال بڑھا دیا, وہ تو ان کا ہاتھ یوں تھا, انہیں ایک دم سائیکل چینج کرنا پڑا اور مجھے کھور کے انہوں نے دیکھا اور پھر کہا کہ ان کے لیے کچھ لاؤ, تو فریج میں سے بہت عمدہ قسم کی آئس کریم آئی جو میں نے کھائی, صرف میں کھا رہا ہوں سب مجھے دیکھ, اب اسے کہنے لگے کہ آپ کو کیسے لگے, تو میں نے کہی ہمارے قمر صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ کی صحبت میں جنت کے مزے آتے ہیں, میں تو آ گیا جنت کے مزے, تو انہوں نے مجھے گھورنا شروع کیا اور مجھے گھورتے رہے بلا والغ ڈیڑھ دو منٹ گھورتے رہے بغیر پلک مارے, میں بھی انہیں گھورتا رہا, میں نے پلک نہیں ماری, اس کے بعد پھر میرے کندھا رکوایا, بولے شاباش ہمت والے ہو, ہمت والے ہو, ہمت والے ہو, کہ درد میرا کندھا ٹھوکا اور میں چلایا پیٹ کر کے, راستے میں خمر ساری سمجھتے میرا تو انتقال ہی ہو گیا ہوگا, بچا نہیں ہوں گا, تو کہنے لگے تم نہیں کیا گستاخی کر رہے تھے اور یہ وہ یہ تھا, میں تو اتنا سمجھا دیا تھا, میں نے کہا میرے پر نہیں کوئی بلا آئی, نہ کوئی آفت آئی, نہ میرا دل پھٹا, نہ میری کچھ بھی تو نہیں ہوا, میرا تو کچھ بھی نہیں ہوا, تو کہنے لگے بتا کدھر لوگ کچھ نہیں ہوا. تو شرک جو ہے نا ہمیشہ گمراہی جو ہے یہ خوف کا سہارا لیتی ہے, ڈراتی ہے, ڈر کے اوپر اس کی بنیاد ہے, جیسے کہ بیچاری عورتیں بےکو بن جاتی ہیں, ڈرپو ہوتی ہیں, ڈر اس کی بنیاد ہے. اور علیہ السلام کہہ رہے ہیں میں ڈرنے والا نہیں, جس کا اللہ پر بھروسہ ہے وہ کسی ڈرا نہیں کرتا, کئی فاخاب معاشرت تم بلا تخابو نہ نکم, تمہیں تو میرے اللہ سے ڈر لگتا نہیں, مجھے تمہارے ان پتھر کی مورتوں سے ڈر لگے گا, ان سے میں ڈروں گا, تمہیں میرے اس اللہ سے جس زمین و آسمان کو بنایا اس سے تم ڈرتے نہیں, کئی فاخاب معاشرت تم بلا تخابو نہ انکم اشرک تم بلّہ مالا نصیب بھی علیکم سلطانہ فعیل فریقین حق و بلند, ہم میں سے سیف کون ہے, ایل فریقین ہم دونوں میں سے فریقین میں سے آپ کو بالامن کون سیف ہے, ابراہیم السلام کہہ رہے ہیں میں سیف ہوں کہ تم سیف ہو, سیف میں ہوں کیونکہ میں اس اللہ پر یقین کرتا ہوں جس کو تم بھی مانتے ہو اور تم ان چیزوں پہ یقین کرتے ہو جن کو میں نہیں مانتا, جن کے اللہ نے کوئی دلیل نازل نہیں کی, تو تم سیف نہیں میں سیف ہوں, فایل فریقین آپ کو بالامن ان کو تعلمون, کاش تمہیں علم ہوتا یقین ہوتا علم حقیقی, الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم, وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ آلودہ نہیں کرتے. احادیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ظلم کی تفسیر آپ نے فرمائی ہے اور تمام احادیث کو ہم سامنے رکھیں تو صاف آتا ہے کہ ہر وہ چیز شرک سب سے بڑا ظلم ہے جو انسان اپنے اوپر کرتا ہے, تباہ پرستی جب جس کو کہا گیا سب سے بڑا ظلم ہے جو انسان اپنے اوپر کرتا ہے, اپنی ذات پر اپنی شخصیت پہ کرتا ہے, یہ ظلم ہے, ان شرک لظلم عظیم, اس لیے قرآن کریم میں کہا گیا شرک ظلم عظیم ہے, کس پر ظلم عظیم, اللہ پر ہی ہمارے اوپر اپنے اوپر, اللہ پہ تو کوئی ظلم کر نہیں سکتا ہے, یہ ہمارے اوپر اپنا ظلم عظیم ہے, اپنا ظلم ہے کیونکہ ہماری پیشانی اس خدا نے بنائی ہے, جس خدا نے بنائی ہے یہ پیشانی اسی دربار میں جھکنی چاہیے اور جب اس کے آگے نہیں جھکتی کسی اور کے آگے جھکتی ہے تو ہم اپنی پیشانی پہ ظلم کرتے ہیں, یہ ہاتھ ہمارے اس اللہ نے بنائے ہیں اسی کے ہاتھ سامنے پھیلنے چاہیے اور جب اس کے سامنے نہیں پھیل کے کسی اور کے آگے پھیلتے ہیں تو ہم ان ہاتھوں پہ ظلم کرتے ہیں, یہ پیر اس کی راہ میں بڑھنے چاہیے کیونکہ خدا کے بنائے ہوئے ہیں اور کسی اور کی راہ میں بڑھتے ہیں تو ہم ان پیروں کو ظلم کرتے ہیں, شرک ایک ظلم ہے اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جو اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ آلودہ نہیں کرتے,
ہدایت صرف ان کے لیے ہے, وہی راہ یاب, باقی سب بھٹک رہے ہیں, ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں, اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں. کیا تضاد بتا چکا ہوں کہ اللہ سے جو ہمارا خوف ہے, یہ خوف میں نے وہاں پہ مربعہ کے درس میں نے بتایا تھا, لا خوف علی ولا حزن کی تشریح میں نے بتایا تھا کہ اللہ سے جو ہمارا خوف ہے وہ خوف ایسا نہیں ہے جیسا ہم آگ سے کرتے ہیں یا کسی خطرناک چیز سے ڈرتے ہیں, ایسا نہیں ہے, سانپ سے ڈرتے ہیں, یہ وہ خوف نہیں ہے. ایک خوف وہ ہوتا ہے جو انسان کی اپنی ذات میں پنہاں ہوتا ہے, اور ایک خوف وہ ہوتا ہے جس کا منشا ہوتی ہے کوئی ذات عظمت, جیسے بادشاہ کے دربار میں کوئی آدمی جاتا ہے تو ڈرتا ہے, تو اس لیے نہیں کہ بادشاہ کوئی کاٹ لے گا اس کو یا جلا دے گا. سانپ سے ڈر اور طرح کا ہے, آگ سے ڈر اور طرح کا ہے, بادشاہ کا ڈر اور طرح کا ہے. بادشاہ کا ڈر وہ ہے جو اس کی ذات کی بنا پر ہے, اس کی ذات کی عظمت کی بنا پر ہے, اور سانپ کا ڈر وہ ہے جو اس کے ضرر کی بنا پر ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم کو جو خوف ہے ہونا چاہیے وہ اس کی عظمت کی بنا پر. جب اللہ کی کائنات کو ہم دیکھتے ہیں تو اس کی عظمت ہمارے آنکھوں کے سامنے آتی ہے. یہ تھوڑی کہ وہ کوئی کٹخانہ ہے یا کوئی نقصان دہ ہے ہمارے لیے, یہ مطلب نہیں, لیکن اس کی کائنات پر غور کرتے ہیں ہم. تو اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان بین الخوف بر رجائے, ایمان محبت اور خوف کے درمیان ہے. یعنی اللہ کی کائنات کو دیکھتے ہیں تو اس کی مہربانیاں دیکھ کر دل میں اس کی محبت پیدا ہوتی ہے, اور اس کی کائنات کی عظمت دیکھ کر اس کی عظمت ہمارے دل میں ہیبت اس کی ہمارے دل میں آتی ہے, کتنی بڑی اس کی کائنات ہے. یہ مطلب ہے اس خوف کا, جو اللہ کا خوف معلوم کرنا ہوتا ہے. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إنا سمعنا منادينا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.